شروع ہے وہ اسلوب قسم ہے. قسم اچھا, حق سبحانہ و تعالیٰ کی ہر چیز مخلوق ہے, وہ جس چیز کی چاہے قسم کھا سکتا ہے, لیکن اس کی مخلوق, اس کے علاوہ کسی کی قسم نہیں کھا سکتے. یہ خیال رہے. یہ بھی معصوم کی حدیث کا ترجمہ ہے جو میں نے عرض کیا. امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھنے والوں نے پوچھا کہ یہ ابن رسول اللہ, فرزند رسول, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں قسمیں کیوں کھائی ہیں, والشمس والقمر واللیل والنہار؟ تو آپ نے فرمایا, ہر چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق ہے, وہ مالک ہے, وہ بادشاہ ہے, وہ جس چیز کی چاہے قسم کھا سکتا ہے, مگر اس کے مخلوقات اس کی ذات پاک کے علاوہ کسی کی قسم نہیں کھا سکتا.